صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم جسکو چاہا میٹھے مدینے جسکو چاہا میٹھے مدینے کا اس کو مہمان کیا جس پر نظر کرم فرمائی جس پر نظر کرم فرمائی اس پر یہ احسان کیا صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم طالب دنیا نے تو طلب لندن کو کیا جا اور پسند دیوانوں نے اور پسند دیوانوں نے طیبہ کرے گستان کیا اور پسند دیوانوں نے تو طیبہ کرے گستان کیا صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم پیارے مبلغ معمولی سی مشکل سے گھبراتا ہے پیارے مبلغ معمولی سی مشکل سے گھبراتا ہے دیکھ حسین نے دین کی خاطر دیکھ حسین نے دین کی خاطر سارا گھر قربان کیا دیکھ حسین نے دین کی خاطر سارا گھر قربان کیا صلی اللہ علیہ وسلم رونا مصیبت کا مت رو تو پیارے نبی کے دیوانے کر
بلاوا لے شہزادوں کرب و بلا والے شہزادوں پر بھی تو نے دھیان کیا کرب و بلا والے شہزادوں پر بھی تو نے دھیان کیا جس کو چاہا میٹھے مدینے کا اس کو مہمان کیا جس کو چاہا میٹھے مدینے حق کی حق کی راہ میں پتھر کھائے خون میں نہائے طائف میں دین کا کتنی محنت سے کام دین کا کتنی محنت سے کام آپ نے سلطان کیا دین کا کتنی محنت سے کام آپ نے سلطان کیا سلل علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم شاہ کو یہ معراج کی شب عطار بڑا اعزاز ملا آپ نے تو چشمان سر سے دیدار رحمان کیا آہا مقدر عرصہ ہوا تار مدینے جا نہ سکا ہائے مجھے حالات نے جکڑا ہائے مجھے حالات نے جکڑا یوں خون ارمان کیا ہائے مجھے حالات نے جکڑا آہا مقدر عرصہ ہوا سگے عطار مدینے جا نہ سکا ہائے مجھے حالات نے جکڑا ہائے مجھے جکڑا یوں خونِ ارمان کی
किया, जिसको चाहा मीठे मदीने का उसको मेहमान किया, जिस पर नजर करम फरमाई उस पर ये एहसान किया।